लाइक जी एयरवे टीवी से। सर, जैसे आपने काफ़ी तफसील से बताया जिस अंदाज में बलोचों का जो कार्रवाइयाँ इंडियन प्रॉक्सीज कर रही हैं और नफ़रत और की फ़िज़ा बनाई जा रही है, कम्युनिटीज़ के दरमियान रिफ्ट पैदा की जा रही है, एक और साथ साथ एक बहुत बड़े पैमाने पर एक प्रोपेगेंडा बहुत वसी पैमाने पर फैलाया जा रहा है और पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाया गया कि गोल्डन टेम्पल पर पाकिस्तान ने हमला किया, सिखों की जो मुख्तलिफ मजहबी मकामात हैं उसको निशाना बनाया गया। इस पर आपकी टेक चाहिए कि क्या ये भी उसी नोयत की फ़िज़ा क्रिएट करने की कोशिश है? देखिए, ये जो मार्का हक का वाक़या हुआ है, इसके अंदर we can see a very sinister design which involves the Sikh community, जिनको जोन सा है इंडिया जोन सा है, somehow for what reason they want to involve it in somehow, in किसी वजह से। उसकी कुछ एविडेंस फैक्ट्स हैं जो मैं आपके सामने पेश करता रहा हूँ, दोबारा दोहरा देता हूँ। इंडिया ने अपना जो अमृतसर का इलाका है, जनरल एरिया, वहाँ पे प्रोजेक्टाइल्स फायर किए, हमने आपको उनकी ट्रेजेक्टरीज भी दिखाई, एंड दैट इज़ बेसिकली ए सिख मेजॉरिटी एरिया। ननकाना साहब जो है, विच इज़ ए वेरी रिस्पेक्टफुल और काबिल एहतराम जगह है सिख कम्युनिटी की इन पाकिस्तान के पंजाब में, उसके ऊपर जो ड्रोन्स भेजे, देयर वाज ए डेलिबरेट अटेम्प्ट मेड टू अटैक दैट होली प्लेस, जो कि पाकिस्तान ने फाइल की। अब ये जो गोल्डन टेम्पल का, जैसे आपने कहा, ये वी हैव आल्सो फॉलोड इट आपके इंडियन मीडिया पे, इनफैक्ट उनके जो उनसे मिलिट्री ऑफिशियल, सीनियर मिलिट्री ऑफिशियल्स ने आके ये बातचीत की। देखिए, फैक्ट्स अगेन बड़े क्लियर है। पाकिस्तान का जो अवाम है, स्पेशली जो पाकिस्तान के पंजाब है, इसकी और जो सिख कम्युनिटी है, इनकी एक बड़ी क्लोज कल्चरल एफिनिटी है, चाहे वो लैंग्वेज में हो, कस्टम्स में हो। एक प्यार का, मोहब्बत का रिश्ता है, एक रिस्पेक्ट का रिश्ता है, जो आप देखते हैं जब सिख यात्री यहाँ पे आते हैं तो कितनी मोहब्बत से पाकिस्तान के अवाम जो है उनको वेलकम करते हैं, गले लगाते हैं। आप उसे फील नहीं करते हैं? एक प्यार, मोहब्बत आपको नजर आती है। सिख मज़हब की बड़ी जो अहम मुकद्दस मकामात हैं वो पाकिस्तान में पंजा साहब है, ननकाना साहब है, करतारपुर साहब है और दीगर हैं। हम ना सिर्फ उनकी हिफाजत करते हैं, हम उनका ख्याल करते हैं, हम उसको फैसिलिटेट करते हैं या नहीं करते? तो अगर पाकिस्तान ने हिंदुस्तान पे किसी जगह पे हमला करना है तो वाई ऑन वन प्लेस, वाई वुड पाकिस्तान डू दैट? कोई इसकी लॉजिक है, कोई अकल है? इसलिए कहते हैं नैरेटिव, जब आप झूठ बनाते हैं तो झूठ बनाते हैं कुछ सोच तो लिया करें ना, बात क्या करने लगे। हमारा एक ताल्लुक है सिखों के साथ, मैंने बताया बड़ा गहरा ताल्लुक है, कल्चरल ताल्लुक है, एक दूसरे के साथ एक उनसियत है। हम तो उनके मुकद्दस मकामात की हिफाजत करते हैं, ख्याल करते हैं, फैसिलिटेट करते हैं। आज करतारपुर कॉरिडोर जोन सा है, पाकिस्तान ने तो खुला किया हुआ है। कौन फ्रीडम ऑफ रिलीजन जोन सा है, विच इज ए फंडामेंटल राइट, उसको कौन रिस्ट्रिक्ट कर रहा है? इंडिया ने नहीं आने दे रहा। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि देयर इज सम सिनिस्टर डिजाइन, जो आई डोंट नो कि कौन से वो अक्लमंद हैं जो ये कहते हैं, एंड देन अनफॉर्चुनेट बात यह है कि अपने सर्विंग जनरल ऑफिसर्स को ला के ये झूठ बुलवाते हैं, which is another indication of the politicization and saffronization that has ingressed into the Indian military. आपके सामने आपकी फौज के अफसरान आते हैं, आप हमारे साथ खुल के हम बात करते हैं, क्विज करते हैं, तो सवाल करते हैं। क्या आपने हमें कभी सुना कि हम आप पाकिस्तान की सिक्योरिटी के बारे में, अभी टेररिज्म की बात में, कि आपको झूठ की बात करें? वी आर अकाउंटेबल टू यू, वी आर अकाउंटेबल टू द पीपल ऑफ पाकिस्तान। We will give you our arguments, our facts, our perspective. क्या कभी आपने सुना कि आपकी फौज आके इस तरह खुला झूठ, नंगा झूठ बोल रहे हैं आपके सामने कि ये काम हो गया? But that happens once the politicization of a military, और वहां पे आप देख रहे हैं उनकी सेफनाइजेशन जिस तरह हो रही है कि दैट ऑफिसर जो कह रहा है उसे पता है कि ये मैं झूठ बोल रहा हूं, ऐसा कुछ नहीं हुआ, लेकिन उसको मजबूर किया जा रहा है कि तुम आके जो सा बयान करो कि पाकिस्तान ने हमला कर दिया। कौन सा हमला कर दिया? जिस तरह 9-10 को वहाँ पे चल रहा था, 8-9 को चल रहा था कि पाकिस्तान ने 15 जगह पे हमला कर दिया है। उससे मैंने कहा था जब हमला करेंगे तो हमें इंडियन मीडिया की जरूरत नहीं, हम हमला करेंगे तो आपको खुद ही आवाज़ आ जाएगी। पाकिस्तान का तो जो मज़हब है, हमारा जो रिलीजन है, हमारी जो इक़दार है, हमारे कल्चर है, हम तो कभी किसी सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर पे नहीं करते। हम किसी की मजहबी मुकद्दस मकामात पे क्यों हमला करेंगे? कभी भी नहीं करेंगे।
وی آر ناٹ دی ون. جس طرح 6 اور 7 کو انہوں نے مساجد میں حملہ کیا, ہم تو کبھی نہیں کرتے. دس ڈزنٹ گو ود اسلام, دس ڈزنٹ گو ود آر پاکستانی ایتھوس, ناٹ ایٹ آل مائی بردر. سر اشتیاق گندل, روز نیوز سے کچھ دن پہلے ہم نے دیکھا کہ ہندوستان کے وزیر دفاع جو ہیں راج ناتھ سنگھ, انہوں نے گجرات کے اندر ایک ایئر بیس کا دورہ کیا اور وہاں پر انہوں نے اپنے خطاب کے دوران کہا کہ آپریشن سندور ابھی ختم نہیں ہوا, یہ جو کچھ ہوا صرف ایک ٹریلر تھا, پوری فلم ابھی باقی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہندوستان کے وزیر اعظم ہیں نریندر مودی, وہ روزانہ کی بنیاد پر مسلسل پاکستان کو دھمکیاں دے رہے ہیں. تو آپ کی نظر میں کیا ہندوستان پاکستان کے خلاف ایک دفعہ پھر جارحیت کر سکتا ہے, پاکستان پر حملہ کر سکتا ہے, یا پاکستان نے ہندوستان کو پوری فلم دکھا دی ہے اس لیے اب ایسی حماقت نہیں کریں گے؟ شکریہ. وہ یہ کہ سر اب جیسے گزشتہ روز مودی صاحب نے ایک بیان دیا تھا کہ جی ہم پاکستان کے ساتھ کر سکتے ہیں, خاص طور پر اس نے بلوچستان کے حوالے سے بہت سی باتیں کی ہیں, اس پر آپ کیا کمنٹ کریں گے سر؟ دیکھیں پوائنٹ یہ ہے کہ they decided, the Indians decided to use military as an instrument against Pakistan on unilaterally, without evidence, without logic, in violation of all the international customary international law, human rights, everything. یہ فیکٹ ہے یا نہیں ہے؟ یہ ہوا نا. اس کا نتیجہ جو ان سے اپنی ٹائم اینڈ پلیس چوزنگ پہ آئے تھے. وہ جو اتنے سالوں سے اپنا ڈیفنس ایکسپینڈیچر کر رہے ہیں $80 ارب کا, وہ بھی ان کے بیک اینڈ پہ تھا. ان کے ذہن میں اپنی ایک پوزیشننگ بھی تھی کہ جی ہم دنیا میں اس پوزیشن پہ کھڑے ہیں, پاکستان ادھر کھڑا ہے. ان کے ذہن میں کچھ اور ایزمپشنز بھی تھی کہ پاکستان کی جو سوسائٹی ہے اس کے اندر شاید کوئی تناؤ ہے. اس کے اندر ان کا اپنا انحصار تھا اپنی ان پراکسیز کے اوپر بھی, آپ کو نظر آ رہا ہے, جو کہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم کھڑے ہوں گے فتنہ الہندوستان, فتنہ الخوارج. انہوں نے بہت سی ایزمپشنز کی تھی نا. آئے, رزلٹ دیکھ لیے, دوبارہ شوق کرنا ہے دوبارہ آ جائے. ہم تیار ہیں. ہم نے ہمیشہ یہ کہا تھا, وی آر فار پیس, وی وانٹ پیس, وی آر سیلیبریٹنگ پیس رائٹ ناؤ ان پاکستان. لیکن اگر آپ کو دوبارہ کوئی اپنے بارے میں غلط فہمی ہے, کوئی گھمنڈ ہے, آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم پاکستان کو کورس کر سکتے ہیں, ڈٹر کر سکتے ہیں, تو آزما لیں اس کو نا. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں سیز فائر ہے. سیز فائر کا مطلب ہے کہ فائر رک گیا. ڈز اٹ مین دیٹ دی پاکستان کے جو انڈیا کے جو بیسک تنازع ہیں, جو روٹ کانفلکٹ ہے, جہاں سے کانفلکٹ کی روٹس ہیں وہ حل ہوئی ہیں, وہ تو نہیں حل ہوئی. اس میں جو بہت سے مسائل ہیں اگر دیکھا جائے, دیر آر 3 بیسک پرابلمس. ون از دی انڈین پولیٹیکل مائنڈ سیٹ آف دی پریزنٹ پولیٹیکل ایلیٹ, جو آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے, which is in some sort of اوور کانفیڈنس, گاڈ نوز فرام ویئر اٹ کمز, اسٹریٹجک ایروگنس, جس طرح کے وہ بیانات دیتے ہیں اس کی وجہ سے, which are mostly directed towards their domestic politics and domestic audience. اور اس کے اندر ان کے ذہن میں یہ ہے کہ ہم چاہیں تو ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں, ہم ڈس ریگارڈ ہے تمام چیزوں کا, جس کو دنیا بھی دیکھ رہی ہے, سمجھ رہی ہے کہ کیا کہے جا رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں, کیوں کر رہے ہیں. جبکہ ہم بار بار یہ کہتے ہیں کہ یہ حماقت نہ کرنا, یہ بیوقوفی نہ کرنا. ہم نے اس وقت بھی کہا تھا, اب بھی کہتے ہیں. سیکنڈ ایشو آپ کا جو بنیادی ہے وہ آپ کی ہے کشمیر. پاکستان اور ہندوستان میں جب تک کشمیر کا تنازع حل نہیں ہوتا, امن نہیں ہو سکتا. اور کشمیر جو سا ایک ایکسٹرنل پرابلم ہے. پاکستان ہے, کشمیر ہے, چائنا کا بھی ایک کلیم ہے اس پہ, اور بیسیکلی تو اٹ ہیز ٹو بی ریزالوڈ ایز پر دی ول آف دی پیپل آف کشمیر, ایز پر دی UNSC ریزولوشن. اس کو وہ انٹرنلائز کیا ہوا ہے. وہاں پہ انہوں نے 7 لاکھ زیادہ فوج ڈالی ہوئی ہے, سیکورٹی کے دائرے ڈالے ہوئے ہیں, لوگوں کو پریس کرتے ہیں, ظلم کرتے ہیں. پہلگام کے بعد ہی آپ دیکھ لیں, ہزاروں کی تعداد میں پکڑ دھکڑ کی گئی ہے, لوگ پتہ نہیں غائب کر دیے ہیں, کدھر ہیں. ڈزنز اینڈ ڈزنز آف ہاؤسز ہیو بین بلڈوزڈ اینڈ بلڈوز کیا ہے, بلاسٹ کیا ہے. اس طریقے سے تو کشمیر کو دیکھ لیں. آپ ابھی دیکھیں, یہ بھائی نے جو سوال کیا کہ جس طرح یہ سکھس کے اوپر, ایک کمیونٹی کے اوپر ظلم کرتے ہیں, ان کی آپریشن کرتے ہیں, کرسچنس پہ کرتے ہیں, دالتس پہ کرتے ہیں, لوور کاسٹ پہ, اور ہیں ہمارے ادھر منارٹیز ہیں بہت سی کرتے ہیں. وہ ان کے انٹرنل پرابلم ہے. اس کی ایک بڑھتی, اس آپریشن کا علاج انٹرنلی کرنا ہے, اس کو حل کرنا نہیں ہے. اس کا ایک نیچرل ریئیکشن آتا ہے, جب ظلم ہوگا ظلم کا جواب تو آئے گا. اس کے اوپر جو سا ہے اس کا حل کرنا نہیں ہے, اور وہ پاکستان کے ساتھ جوڑنی ہے. یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. اب جب یہ تمام معاملات ہیں, اور تیسرا آپ کا پرابلم ہے جو آپ کے سامنے, جس پہ ہم نے ڈیٹیل میں بات کی,
کہ انڈیا نے جو سا ہے دہشت گردی کو ایز اے ٹول اگینسٹ پاکستان اپلائی کرتا ہے. اب آپ دہشت گردی کرا رہے ہیں ایک ملک میں فتنہ الہندوستان کے ذریعے, فتنہ الخوارج کے ذریعے, تمام ثبوت آپ کے سامنے, اور بھی بہت ثبوت ہیں, دنیا دیکھ رہی ہے. تو اس کے ساتھ جو سا آپ کے کیا بیسک کانفلکٹ طے ہو سکتے ہیں, مسئلہ حل ہو سکتا ہے. اب اس امن کو جو سا ہے پاکستان نے ایک بڑے ریشنل رسپانسبل ایکٹر کے طور پہ مینٹین کیا ہوا ہے تھرو دی ریزالو آف دی پیپل آف دی پاکستان, تھرو دی کیپیبلٹیز آف یور آرم فورسز, اینڈ بائی ویری کلیئر کمیونیکیشن کہ ہم آپ کے آگے نہیں جھکنے والے, کم واٹ میں. سو یو کی ناٹ چوز یور نیبر, انڈیا از آر نیبر, تو لیٹس سی دیٹ ویدر اٹ کمس اینڈ ریئلائزز دی گراؤنڈ ریئلٹی اور ناٹ. So that's what is at stake right now.